أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفظون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما ادري ما يفعل بي ولا بكم ان اتبع الا ما يوحى الي وما انا الا انا نذير مبين قل ارايتم ما كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني اسرائيل على مثلي فامن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. اور جب سنائے جاتے ہیں ان کو ہماری آیتیں کھلی کھلی تو کہتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا سچی بات کو جب وہ ان کے پاس پہنچتی ہے کہ یہ تو کھلا ہوا جادو ہے، کیا کہتے ہیں کہ یہ بنا لایا ہے؟ آپ کہہ دیجئے اگر میں یہ بنا لایا ہوں تو تم میرا بھلا نہیں کر سکتے اللہ کے سامنے ذرا بھی، اس کو خوب خبر ہے جن باتوں سے تم لگے ہوئے ہو، وہ کافی ہے حق بتانے والا میرا اور تمہارے درمیان، اور وہی بخشنے والا مہربان ہے. آپ کہہ دیجئے میں کچھ نیا رسول نہیں ہوں جو تمہارے پاس آیا ہوں، اور مجھ کو معلوم نہیں کہ کیا ہونا ہے میرے اور تمہارے ساتھ، میں اسی پر چلتا ہوں جس کا مجھ کو حکم دیا گیا، اور میرا کام تو یہی ہے کہ میں تم کو کھول کر ڈر سناؤں. آپ کہہ دیجئے بھلا دیکھو تو اگر یہ آیا ہو اللہ کے یہاں سے اور تم نے اس کو نہیں مانا، اور گواہی دے چکا ایک گواہ بن اسرائیل کا ایک ایسی کتاب کی، پھر وہ ایمان لے آیا اور تم نے غرور کیا، بے شک اللہ گناہ گاروں کو راہ نہیں دیتا، یعنی ان لوگوں کو فی الحال انجام کی کچھ فکر نہیں، کسی نصیحت و فرمائش پر کان نہیں دھرتے، بلکہ جب قرآن کی آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں تو اسے جادو کہہ کر ٹال دیتے ہیں. جادو کہنے سے زیادہ قبی و شنی ان کا یہ دعویٰ ہے کہ قرآن مجید آپ خود بنا لائے ہیں اور جھوٹ طوفان خدا کی طرف منسوخ کر رہے ہیں. الیاذم باللہ، خدا پر جھوٹ لگانا انتہائی جرم ہے. اگر بفرض محال میں اسے جسارت کروں تو گویا جان بوجھ کر اپنے کو اللہ کے غضب اور اس کے سخت ترین سزا کے لیے پیش کر رہا ہوں. بھلا خیال کرو جو شخص ساری عمر بندوں پر جھوٹ نہ لگائے اور ذرا ذرا سے معاملے میں اللہ کے خوف سے کانپتا ہو، کیا وہ ایک دم بیٹھے بیٹھے اللہ پر جھوٹ طوفان باندھ کر اپنے ایسے کو اپنے کیسے عظیم ترین آفت میں مبتلا کرے گا جس سے بچانے والے اور پناہ دینے والی کوئی طاقت دنیا میں موجود نہیں. اگر میں جھوٹ سچ بنا کر فرض کرو تمہارے اپنے تابع کر لوں تو کیا تم خدا کے غضب و قہر سے جو جھوٹے مدعیان نبوت پر ہوتا ہے مجھ کو نجات دے سکتے ہو؟ اور جب اللہ مجھ کو برائی پہنچانا چاہے گا تو میرا کچھ بھلا کر سکو گے؟ آخر میرے 40 سال حالات و سوانے سے اتنا تو تم بھی جانتے ہو کہ میں صدر بے خوف اور بے باک نہیں ہوں، اور نہ ایسا بے عقل ہوں کہ بعض انسانوں کو خوش کر کے خداوند قدوس کا غصہ مول لوں. بہرحال اگر میں معاذ اللہ کاذب و مفتری ہوں تو اس کا وبال مجھ پر پڑے گا. جو باتیں تم نے شروع کر رکھی ہیں اللہ ان کو بھی خوب جانتا ہے، لہذا لغو اور دور اثر خیالات چھوڑ کر اپنے انجام کی فکر کرو. اگر خدا کے سچے رسول کو جھوٹا اور مفتری کہا تو سمجھ لو اس کا حشر کیا ہوگا. خدا پر میری اور تمہاری کوئی بات پوشیدہ نہیں، وہ اپنے علم صحیح و محیط کے موافق ہر ایک کے ساتھ معاملہ کرے گا. میں اسے کو اپنے اور تمہارے درمیان گواہ ٹھہراتا ہوں، وہ اپنے قول و فعل سے بتلا رہا ہے اور آئندہ بتلائے گا کہ کون حق پر ہے اور کون جھوٹ پر. اب بھی بازار جاؤ بخشے جاؤ گے، اور یہ بھی اس کی مہربانی اور بردباری سمجھو کہ باوجود جرائم پر مطلع ہونے کے اور کامل طاقت رکھنے کے تم کو فوراً ہلاک نہیں کرتا. میری باتیں اس قدر صاف صاف ہیں لیکن تم بدکتے کیوں ہو؟ میں کوئی انوکھی چیز لے کر تو نہیں آیا، مجھ سے پہلے بھی دنیا میں نسالت اور نبوت کا سلسلہ جاری رہا، وہی میں کہتا ہوں کہ ان سب رسولوں کے بعد مجھ کو اللہ نے رسول بنا کر بھیجا ہے جس کی خبر پہلے رسول دیتے چلے آئے ہیں.
اس حصے سے بھی یہ کوئی نئی بات نہیں رہی بلکہ بہت پرانی بشارات کا مزدار آج سامنے آ گیا ہے۔ پھر اس کے ماننے میں کیا اشکال، مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں کہ تم میرے کام کا آخری نتیجہ کیا ہونا ہے، میرے ساتھ اللہ کیا معاملہ کرے گا اور تمہارے ساتھ کیا کرے گا، نہ میں اس وقت پوری پوری تفصیل اپنے اور تمہارے انجام کے متعلق بتا سکتا ہوں کہ دنیا اور آخرت میں کیا کیا صورتیں پیش آئیں گی۔ ہاں ایک بات کہتا ہوں کہ میرا کام صرف وحی الہی کی پیروی کرنا اور حکم خداوندی کا امتثال کرنا ہے اور کفر و عصیان کے سخت خطرناک نتائج سے خوب کھول کر آگاہ کر دینا ہے۔ آگے چل کر دنیا آخرت میں میرے اور تمہارے ساتھ کیا معاملہ پیش آئے گا اس کے تمام تفصیلات فی الحال میں نہیں جانتا، نہ اس بحث میں پڑھنے سے مجھ کو کچھ مطلب۔ بندے کا کام نتیجے سے قطع نظر مالک کے احکام کی تعمیل کرنا ہے اور بس۔ اس زمانے میں عرب کے جاہل مشرکین بنی اسرائیل کے علم فضل سے مروب تھے، جب حضور کی نبوت کا چرچا ہوا تو مشرکین نے اس بارے میں علماء بنی اسرائیل کا ندیہ لینا چاہا، غرض یہ تھی کہ وہ لوگ آپ کی تکذیب کر دیں تو کہنے کو ایک ہاتھ بات آ جائے گی، کہنے کو ایک بات ہاتھ آ جائے گی۔ دیکھو اہل علم اہل کتاب بھی ان کو جھوٹا کہتے ہیں، مگر اس مقصد میں مشرکین ہمیشہ ناکام رہے۔ خدا نے نبی اسرائیل کی زبانوں سے حضور کی تصدیق اور تائید کرائی۔ یہ سورہ احقاف کی آیت نمبر 7-10 آیات تلاوت کی گئی ہیں۔ مشرکین اس قرآن مجید کے بارے میں جو باتیں کہتے تھے اس کو یہاں پر بیان کیا گیا، یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب قرآن پڑھ کر سناتے تو کافر کہتے کہ یہ تو کھلا ہوا جادو ہے، حالانکہ جادو کا اس قرآن سے کیا تعلق۔ اور جادو کہنے کی ایک وجہ ان کی یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کلام میں ایسی تاثیر رکھی ہے کہ اس کو سن کر لوگ اسلام میں داخل ہو جاتے۔ اگر دو بھائی ہیں تو ایک ایمان لا لیتا، دوسرا محروم۔ میاں بیوی میں اگر کسی کو اللہ ہدایت دے دے تو ایک اسلام قبول کر لیتا اور دوسرا محروم، تو وہ کہتے کہ دیکھو اس قرآن ہی کا تو نتیجہ ہے کہ بھائی بھائی میں، شوہر بیوی میں تفریق ہو گئی، حالانکہ تفریق نہیں تھی بلکہ ہدایت اللہ کے قبضے میں ہے، جس نے اس کو حاصل کرنا چاہا اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے راستے کھول دیے۔ پھر حضور کے بارے میں یہ کہتے کہ یہ قرآن آپ خود اپنے طور پر بنا کر لائے ہیں، آپ فرما دیجئے کہ فلا تملکون الی من اللہ شیئا، تم کتنی بڑی بات میرے بارے میں کہتے ہو کہ اگر واقعی قرآن میں نے گھڑ لایا، میں نے اپنے طرف سے بنایا ہے تو میں نے کتنا ظلم کیا، اور جب اللہ اس قرآن کے بنانے پر میری پکڑ کرے گا تم میں سے کون ہے جو میری مدد کر سکتا ہے، اللہ میرے اور تمہارے درمیان میں گواہی کے لیے کافی ہے، وہ بڑا بخشنے والا اور مہربان ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اچانک آ کر نبوت کا دعویٰ نہیں کیا، آپ انہیں میں پیدا ہوئے، انہیں کے خاندان سے تھے۔ 40 سال تک نبوت سے پہلے آپ کے درمیان، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے درمیان رہے ہیں، اور امین اور صادق انہی لوگوں نے آپ کو یہ خطاب دیے تھے۔ امین کا مطلب امانت دار، جس نے کبھی کوئی ذرہ برابر خیانت نہ کی ہو، اور صادق کا مطلب جس نے کبھی زندگی بھر جھوٹ نہ بولا ہو۔ تعجب ہے کہ ایک طرف تو لوگ آپ کو امین اور صادق کہتے اور دوسری طرف کہتے کہ قرآن آپ نے گھڑ کر لایا، اپنے طور پر بنایا ہے۔ اس لیے فرمایا میں ہوں تو بدعا من الرسل، میں تو کوئی نیا رسول نہیں ہوں، مجھ سے پہلے بھی اللہ تعالیٰ نے بہت سے انبیاء اور رسول بھیجے ہیں، اور میں اللہ تعالیٰ کے احکام اور اس کے وحی کو تم تک پہنچاتا ہوں۔ باقی میرے اور تمہارے ساتھ اللہ نے کیا طے کر رکھا ہے، اس دنیا میں کیا ہوگا، آئندہ کیا پیش ہونے والا ہے، میں بھی اس کو نہیں جانتا کیونکہ میں عالم الغیب نہیں ہوں، میں تو اسی چیز کی پیروی کرتا ہوں جس کی میرے طرف وحی کی جاتی ہے، اور میں نذیر مبین یعنی صاف صاف ڈر سنانے والا ہوں کہ اگر مانو گے تو یہ انعام و اکرام، اور نہ مانو گے تو یہ انجام ہوگا۔ آخری آیت جو آج تلاوت کی گئی آیت نمبر 10، اس میں ارشاد فرمایا کہ آپ فرما دیجئے کہ اگر یہ قرآن واقعی اللہ کی طرف سے ہے جیسا کہ حقیقتاً ہے اور تم نے اس کا انکار کیا، تو بنو اسرائیل کے ایک گواہی نے گواہ دی، ایک گواہ نے گواہی دی کہ بے شک اللہ کا کلام ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے مشرکین نے یہ کہا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کا دعویٰ کیا کہ بنو اسرائیل کو جا کر پوچھیں گے، اگر وہ کہہ دے یہ جھوٹا ہے تو ہم کو بھی جھوٹا کہنے کا ایک موقع آتا جائے گا، لیکن وہ کیسے کہہ سکتے تھے کیونکہ تورات میں خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری نشانیاں بیان کی گئی تھی، جس کو اللہ فرماتے ہیں یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم،
کہ وہ تورات کے نشانیوں کو پڑھ کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے پہچانتے تھے جیسا باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے، لیکن زید و عناد کی بنیاد پر انہوں نے انکار کیا، لہذا بہت سو کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی، جیسے حضرت عبداللہ ابن سلام، حضرت اسد، اسد، ثعلبہ وغیرہ، تو انہوں نے تو ایمان لایا اور تم نے انکار کیا۔ ان اللہ لا یهدی القوم الظالمین، یاد رکھو اللہ تعالیٰ ظالمین کو کبھی بھی ہدایت نہیں دیتا، اور سب سے بڑا ظلم شرک ہے، کیونکہ قرآن نے کہا ان شرک لظلم عظیم۔ اللہ تبارک تعالیٰ ظلم کے تمام اقسام سے ہمارے حفاظت فرما گے۔ سبحان اللہ وبحمدی، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔